आपने टेक्नोलॉजी की दुनिया में देखा है कि वहाँ इनकलाब बरपा हुआ है, कि जो चीज़ें पहले एक और शक्ल में थीं अब किसी और शक्ल में आ गई हैं। मसलन एक सादा सी मिसाल मैं ये दूँ कि ये जो इर्तबात के ज़रिए होते हैं, ये तारे, इनमें टेलीफोन की तार है या बिजली की तार है या दीगर जिसके अंदर ये वेव्स आप मुंतकिल करते हैं। अभी जो सबसे पेशरफ्ता है, मुमकिन आगे आ गई हो मेरे इल्म के मुताबिक, जो पेशरफ्ता है वो जिसको ये नूरी तार कहते हैं, ऑप्टिकल कहते हैं जी, फाइबर ऑप्टिकल है ना, यानी इसमें पहले धात की होती थी तार, तांबा सबसे ज़्यादा वो कहते हैं मूसिल है वेव्स गुजारने के लिए, फिर उसके बाद दूसरी चीज़ें। लेकिन अब जो तार बनी हुई है ये शीशा है, इसके अंदर इसमें आपस में मुतसिल कोई चीज़ नहीं, शीशा है, यही शीशा, ये शीशा, इसके अंदर वो वेव्स जाती हैं, शीशे से शीशे में जाती हैं, फिर दूसरे शीशे में, लेकिन वो शीशा है चूँकि उसकी सुरत बहुत ज़्यादा है। दांत वाली तार यही वेव मुंतकिल करने में जितना टाइम लगाती थी, उसके शायद 1000वें हिस्से में शीशा वाली तार मुंतकिल कर रही थी। काम वही हो रहा है कि वेव्स मुंतकिल करनी है, लेकिन तार की दुनिया ही बदल गई। इस तार को ये जो अंदर खोलें तो छोटे छोटे बिल्कुल बाल जैसी तारे होती हैं, ये ऑप्टिकल तारे हैं, फाइबर तारे। तो इसी तरह अब हम ये तवक्को ना रखें कि वो जो कुछ पैगाम मुंतकिल होता था दांत वाली तारों से, इसमें भी वैसे मुंतकिल होता, ये और चीज़ बन गई। या जिस तरह डिजिटल टेक्नोलॉजी आई है तो इसने सारी दुनिया ही बदल दी है, बिल्कुल ही दुनिया कुछ और हो गई है। हमारे जहनों में वो पुराना बैठा हुआ है जो साइंस में पढ़ा था या किताबों में पढ़ा था, वो बैठा है कि इसमें भी बिल्कुल ही अलग कहानी हो गई है। सर, दुनिया व आखरत, ये वजूद हमारा अभी दुनियावी वजूद है, ये जिस्म, इसके तकाजे सारे दुनियावी हैं। अभी आपको खाना खाना पड़ता है, अभी आप मरीज़ हो जाते हैं, आपको हॉस्पिटल जाना पड़ता है, आपको भूख लगती है, आपको प्यास लगती है, आपको वॉशरूम जाना पड़ता है, आप बूढ़े हो जाते हैं, आपके वज़न बढ़ जाता है, आपका वज़न कम हो जाता है, ये दुनियावी ज़िंदगी में ऐसा होता है। जब आपका वजूद उखरवी हो जाएगा, ख़त्म, ये सारी चीज़ें ख़त्म, भूख भी नहीं है, प्यास भी नहीं है, पानी भी नहीं है, वाशरूम भी नहीं है, ना जन्नत में वाशरूम है ना जहन्नम में वाशरूम है, कुछ भी नहीं करना, चूँकि आप उखरवी हैं, आप ये दुनियावी है सारा। लेकिन हम उसको ऐसा ही तसव्वुर किए हुए हैं, उखरवी ज़िंदगी को हमने ऐसा ही बनाया हुआ है, इसी तरह का, यानी हम ऐसा ही होंगे, सिर्फ घर बदल जाएंगे, हमारे शहर बदल जाएंगे। जैसे यहाँ से कोई यूरोप चला गया, हम समझते हैं कि मौत के बाद जन्नत ऐसे है, पाकिस्तान से कोई यूरोप चला गया तो जन्नत चला गया, है ना। आप जहाँ हैं इधर ही होंगे, कहीं और नहीं जाना आपने, यहीं पर आप उखरवी हो जाएंगे, आपकी वजूद की हकीकत ही कुछ और हो जाएगी, उसके तकाजे ही कुछ और हो जाएंगे। उखरवी, ये दुनिया है, इस दुनिया को ख़राब नहीं करना, ये दुनिया बहुत कीमती चीज़ है, ये दुनिया दी गई है, इसको बनाना है, इसको तामीर करना है, ये उम्र तामीर का जो दौरानी है, ये इसी को बनाने के लिए है, इसी दुनिया को बनाने के लिए, इसी को तामीर करने के लिए। और इसमें जो बनाएंगे आप, वो आखरत निकलेगी, यानी आपका ही उखरवी वजूद इस दुनियावी उसमें तश्कील पा रहा है, जैसा बनाएंगे वैसा ही बनेगा। अगर यहाँ शर बनाया, अपना दुनियावी वजूद शर बनाया, तो उखरवी शर ही बनेगा, दुनियावी वजूद अगर खैर बनाया तो उखरवी खैर ही बनेगा उससे, लेकिन वो बिल्कुल एक हकीकत दीगर होगी, मादी दुनिया, मादी जिंदगी नहीं होगी, जैसा हम ज़ाहरी तौर पर समझते हैं या तशरीह की गई है, वो नहीं है मसाइल, कोई शहवत नहीं है आपके अंदर, कोई वो नहीं है आपके अंदर, दुनिया वाले सारा निज़ाम अक्सर बदल के उखरवी हो गया, उखरवी, या चूँकि दुनिया ही की शेप उखर आखिरत में जाएगी, वो या जहन्नमी होगी या बहिश्ती शेप होगी। ये दुनिया एक माना है, ये ज़िंदगी, इसको आबाद करना है,
اس کی ضرورتیں پوری کرنی ہیں، اس کو سنبھالنا ہے، اس کو بسانا ہے. ایک ہے دنیا دین کے مقابلے میں، دین و دنیا. یہ دین و دنیا، دین نے کم اس کو تقسیم کیا ہے، باقیوں نے اس کو زیادہ کھول کے بیان کر دیا ہے کہ دین اور دنیا. یعنی عبادتیں دین ہیں، ریاضتیں دین ہیں، ذکر دین ہیں، کھانا پینا دنیا ہے. ایک یہ ہم استعمال کرتے ہیں کہ یہ دنیاوی کام ہے. اور ایک ہے دنیا جس کی امیر المومنین مذمت کر رہے ہیں، یہ تیسرا الگ معنی ہے. اس کی قرآن نے تشریح کی ہے، اور خوبصورت اور مختصر سمجھ میں آنے والی تشریح قرآن نے کی ہے. انما الحیات الدنیا لعب و لہو. لعب اور لہو دنیا ہے. لہو اور لعب، یہ دو لفظ بہت کلیدی بنیادی ہیں اگر ہم ان کو صحیح معنی میں سمجھ جائیں. لہو وہ سرگرمی، وہ کام جو انسان کو ہدف سے دور کر دیں، بھول جائے انسان کہ میں مقصد کیا تھا، ان سارے کاموں کو لہو کہتے ہیں. لام ہے دو آنکھوں والی اور واو لہو. دوسرا لفظ ہے لعب. لعب اس کام کو کہتے ہیں جس کے اینڈ پہ کوئی مقصد نہ ہو، صرف سرگرمی ہو. وہ کام جو مقصد سے توجہ ہٹا دے وہ لہو ہے، اور جس کام کے اندر اپنا کوئی مقصد نہ ہو وہ لعب ہے. یہ دنیا ہے. انما الحیات الدنیا لعب و لہو. لہو اور لعب یہ دنیا ہے. اب امیر المومنین جو مذمت کرتے ہیں وہ زندگی، یہ جو آخرت کے مقابلے میں دنیا ہے، یہ نہیں ہے. یہ تو آباد کرنی ہے، یہ تو بنانی ہے یہ زندگی، چونکہ اسی میں آخرت بننی ہے. اور وہ جو دین کے مقابلے میں دنیا ہے، وہ اکثر دنیا خود دین ہی کا حصہ ہے. یہ سیکولرزم کی وجوہات میں سے یہی ہے کہ دین الگ ہے، دنیا الگ ہے. یعنی یہ کھانا پینا، شادی کرنا، کاروبار کرنا، یہ دنیا ہے. مسجد میں جا کے دعا کرنا، نماز پڑھنا، سجدہ کرنا، یہ دین ہے جو آج ہم جس طرح تقسیم کیا ہوا ہے. نہ، خود دین نے اس طرح نہیں کیا ہوا. دین میں دنیا کا کنسپٹ یہ کہ لہو اور لعب، یہ دنیا ہے، یہ قابل مذمت ہے، جس سے آپ نے دوری اختیار کرنی ہے. ہم اب اپنے اعمال کو دیکھیں، اپنی سرگرمیاں دیکھیں ہم، تو یہ ایک افسوسناک حقیقت سامنے آتی ہے کہ ہمارے روزمرہ زندگی یا ہفتہ یا مہینہ یا سال یا کئی دہائیاں اسی میں گزر جاتی ہیں. لاہ ہی ہے، بس دن بھر جو کام کرتے ہیں، آج دن کو ہی دیکھ لیں ہم، جتنے کام کیے ہیں جنہوں نے ہمیں مقصد سے دور کر دیا ہے، مقصد خلقت سے، جس کے لیے پیدا ہوئے تھے، جس مقصد کے لیے، اس سے دور کرنے والے جتنے کام آج کیے ہیں وہ سب لہو تھی. اب ممکن ہے موبائل پہ کیے ہوں، گفتگو میں کیے ہوں، گھر میں کیے ہوں، مارکیٹ میں کیے ہوں، دفتر میں کیے ہوں، کیے نیٹ پہ کیے ہوں، آن لائن کیے ہوں، آف لائن کیے ہوں، وہ سب لہو ہے. یعنی جب اس میں مصروف تھے تو مثلا میں ابھی آپ کے سامنے گفتگو کر رہا ہوں، اس گفتگو، یہ گفتگو مجھے بلا دے، فراموش کر دے کہ میں مقصد میرا کیا تھا. یہ لہو ہے یہ گفتگو، یہی بے شک علمی ہو، مذہبی ہو، دینی ہو، یہ لہو ہے یہ گفتگو. لہو ہر صورت میں بری چیز کو نہیں کہتے، لہو اچھی چیزیں بھی لہو ہیں، یعنی جن میں کوئی برائی نہیں ہے، لیکن انہوں نے اتنا ہمیں مسرور رکھا، بھول ہی گئے کہ ہم آئے کیوں تھے. لعب وہ کام ہے کہ خود اس کام کے اندر کوئی مقصد نہیں تھا. جیسے ایک کام ہم کرتے ہیں اکثر، بات برائے بات کرتے ہیں، ایک آدمی نے بات کی، دوسرے نے بات کی، تیسرے نے بات کی، چوتھے نے بات کی، وہ بھی ساری باتوں کا کیا نتیجہ ہے؟ کچھ بھی نہیں. یہ لعب ہے. گیند بلہ نہیں تھا بیچ میں، صرف گفتگو ہو رہی تھی، بے مقصد گفتگو، خود اس گفتگو کے اندر کوئی مقصد نہیں تھا. یہ لعب لعب بن جاتی ہے. اس کا ترجمہ عموماً مترجمین نے ایسا کیا ہے جس نے بہت گمراہی پھیلائی ہے، کھیل کود. سارے شیعہ سنی سب اس کا ترجمہ کرتے ہیں کھیل کود. کسی لغت کی کتاب میں ان کا ترجمہ کھیل کود نہیں ہے. اس کا مقصد ہے لعب، یعنی وہ کام جنہوں نے تمہیں مقصد سے دور کر دیا. لعب وہ کام جن کے اندر کوئی مقصد نہیں تھا. اب
کھیل کود کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے کام ہیں جن میں کوئی مقصد نہیں ہے، کھیل کود کے علاوہ بھی بہت سارے کام ہیں جو ہمیں مقصد سے دور کر رہے ہیں، بڑے سنجیدہ کام ہیں، بڑے علمی کام ہیں، بڑے اجتماعی کام ہیں، سماجی کام ہیں، لیکن ان کے اندر کوئی مقصد نہیں، وہ سارے لہو اور لعب کے زمرے میں آتے ہیں۔ امیر المومنین فرماتے ہیں الزامل دنیا، دنیا کے سے بیزار والد، وہ یہ دنیا ہے۔ خب اب ہم تلاش کریں امیر المومنین کی زندگی میں ایک لحظے کے لیے لعب اور لہو نہیں ہے، نہ کھیل کود، بے مقصد کام نہیں، کوئی فعالیت امیر المومنین کی بے مقصد نہیں ملے گی۔